صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس ہیلتھ کارڈ کے اجرا کے حوالے سے غور کیا گیا. اجلاس میں سیکرٹری صحت پنجاب ثاقب ظفر نے اسکیم کے حوالے سے بریفنگ دی. وزیر صحت پنجاب نے کہا انکم سپورٹ پروگرام کے تحت جمع شدہ ڈیٹا اپ ڈیٹ رکھا جائے گا. پنجاب بھر میں معاشی طور پر کمزور طبقے کے لیے ہیلتھ انشورنس اسکیم جلد شروع ہوگی. ہیلتھ کارڈ میں انشورنس کی حد بڑھائی جا رہی ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد نے مزید بتایا کہ جن گھرانوں کو پہلے ہیلتھ کارڈ مل چکے انہیں بھی دوبارہ ہیلتھ کارڈ دیے جائیں گے. ہیلتھ انشورنس کے تحت اسٹیٹ لائف کارپوریشن ہیلتھ کوریج فراہم کرے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فاروق حمزہ، لاہور نیوز.